वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। हमारी तमाम वीडियोस को सीक्वेंस के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट को विजिट करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको शायद ये एक आम खबर लगे, लेकिन ये एक आम खबर नहीं है और इस खबर के बारे में ये बात शायद तमाम लोग मानने को तैयार भी नहीं होंगे कि यरूशलेम में बर्फ़बारी हुई है। और ये कोई आम या थोड़ी बहुत बर्फ़बारी नहीं हुई, बल्कि इतनी ज़्यादा हुई है कि इसने पूरे के पूरे शहर को सफ़ेद चादर ओढ़ा दी है और बर्फ़ से ढक दिया है। ऐसा कभी नहीं हुआ था कि यरूशलेम पूरे का पूरा सफ़ेद चादर में ढका हुआ नज़र आए, लेकिन अब अगर देखा जाए तो यरूशलेम सफ़ेद ढका हुआ नज़र आता है। आप अपनी स्क्रीन पर तस्वीरों में देख सकते हैं। तो इसराइल के शहर यरूशलेम में 6 साल बाद ऐसी बर्फ़बारी हुई है और बुध को शुरू होने वाली ये बर्फ़बारी वक्फ़े वक्फ़े से जारी रही और रात भर ये सिलसिला बरकरार रहा, जिसके बाद सुबह तक तकरीबन 10 सेंटीमीटर बर्फ़ पड़ चुकी थी। और मौसम सर्द होने के बाद तलीमी अदारों में तदरीसी अमल और ट्रैफ़िक और रेल का निज़ाम भी अच्छा खासा मुतासर हुआ था। कुछ लोग इसे क़यामत की निशानियों से ताबीर कर रहे हैं और साथ ही साथ ये बात भी कहते हैं कि बशर के वुस्ता और क़यामत के निशानात में से एक बड़ा निशान ये है कि यरूशलेम और इसके साथ साथ दूसरे अरब ममालिक में मौसमी हालात बहुत अजीब व गरीब होंगे और तब्दील हो जाएंगे। नाज़रीन, इस्लामी रवायात में क़यामत की निशानियाँ जो बताई गई हैं उनमें से 77 छोटी जबकि 12 बड़ी निशानियाँ हैं, यानी 77 अलामात सुगरा हैं जबकि 12 अलामात कुबरा हैं। जब ये निशानियाँ पूरी हो जाएंगी तो क़यामत आ जाएगी। और अब मरूफ उलमा ने खतरे की घंटी बजा दी है और बताया है कि उनमें से बेशतर निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं और क़यामत अब करीब तर आ चुकी है। उलमा की तरफ से बताई गई इन पूरी होने वाली निशानियों में मौजूदा वबा का उरूज, वबा की मदद से होने वाली तबाही, टेक्नोलॉजी का उरूज और मौसमी तग़य्युरात शामिल हैं। इसके अलावा अगर आप दीगर मामलात को देखें तो एलान मस्क का स्पेस एक्स मिशन के तहत इंसान को कामयाबी से खला में पहुंचाना और दीगर निशानियां शामिल हैं, जबकि बड़ी निशानियों में से एक निशानी मौसमी तब्दीली है, जिसको हम इस वीडियो के आगाज़ में आपको बता चुके हैं। इसके अलावा सऊदी अरब और ईरान के उलमा ने इस मौजूदा वायरस के मुतालिक ख़बरदार करते हुए कहा था कि ये क़यामत की निशानियों में से एक है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की यह हदीस का हवाला देते हुए भी इन उलमा का कहना है कि क़यामत की निशानियों में से एक ये भी है कि क़यामत से कबल एक बहुत बड़ी वबा फैलेगी और पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगी। और अगर मौजूदा वबा की बात की जाए तो ये मुमकिना तौर पर वही वबा हो सकती है जो अलामात क़यामत में शामिल है। इसके अलावा ईरान के एक आलम अली रज़ा बिन हयान ने हतमी तौर पर कहा है कि बड़ी वबा हज़रत इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले आएगी। चुनाचे अगर इस वायरस में वही वबा है, यानी ये वायरस वही वबा है, तो फिर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर करीब तर आ चुका है, जिसके कुछ अरसे बाद क़यामत बर्पा हो जाएगी। उलमाए कराम कुर्बे क़यामत की एक निशानी ये भी बयान करते हैं कि क़यामत से कबल ऐसा ज़माना आ जाएगा कि वक्त इंतहाई तेज़ी से गुज़रेगा। चुनाचे उलमा का ये कहना है कि ये निशानी भी पूरी हो चुकी है और इंटरनेट और सोशल मीडिया आने के बाद दुनिया इस कदर बाहम मरबूत और मुंसलिक हो चुकी है कि किसी को वक्त का ख्याल ही नहीं रहता और ऐसा लगता है कि वक्त पर लगा कर उड़ता जा रहा है। इस निशानी के बारे में अपनी राय देते हुए मरूफ आलम दीन शेख इब्ने बाज ने कह रखा है कि एक वक्त वो था कि डाक के ज़रिए ख़त भेजा जाता था और दूसरे शख्स तक ख़त पहुंचने में हफ्ते और महीने लगते थे और उससे भी पहले ज़राए मवासलात इससे भी सुस्त थे। लेकिन आज तमाम पैगामात पूरी दुनिया के हर कोने में आने वाहद में पहुंच जाते हैं। चुनाचे इस हदीस की रोशनी में अगर देखा जाए तो ये निशानी भी पूरी हो चुकी है कि आज टेक्नोलॉजी के दौर में वक्त अपनी अहमियत एक तरह से खो चुका है। इसके अलावा सही बुखारी की एक हदीस के मुताबिक क़यामत की एक निशानी ये भी है कि इक़्तिदार गलत लोगों के हाथों में दे दिया जाएगा। उलमाए कराम इस निशानी के मुतालिक ये भी कहते हैं कि आज दुनिया भर के हुक्मरानों की तरफ देखें तो साफ पता चलता है कि ये निशानी भी पूरी हो चुकी है। सही बुखारी की एक और निशानी हमें बताती है
کہ قیامت سے قبل لوگ بلند ترین عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کریں گے، اور آج ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہی دور شروع ہو چکا ہے۔ پوری دنیا میں بلند و بالا عمارات کھڑی ہو چکی ہیں، اور جس ملک میں سب سے بڑی اور سب سے بلند عمارت موجود ہو، اس کے حکمران اور شہری اسے فخر کا باعث سمجھتے ہیں۔ ان جیسی دیگر کئی نشانیوں کے متعلق بھی علماء کا کہنا ہے کہ وہ پوری ہو چکی ہیں۔ اگر مشرق وسطیٰ اور قیامت کے نشانات کا ذکر کیا جائے تو جیسا پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں بھی قیامت کی کئی نشانیاں پوری ہوتی نظر آتی ہیں۔ اس کے بعد یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث کیا تھی کہ جس میں انہوں نے ذکر کیا تھا کہ قیامت سے پہلے عرب کی سرزمین جو ہے وہ گل و گلزار یا سرسبز ہو جائے گی۔ تو کیا یہ جو موسمی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، کیا یہ اسی کا شاہسانہ ہے یا اسی کا حصہ ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ قیامت سے پہلے عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گا، یعنی پہلے بھی کسی وقت میں یہ سرسبز تھا اور قیامت کے قریب دوبارہ سرسبز ہو جائے گا۔ اور یاد رہے کہ مکہ کے قریب صحرا میں سے ہاتھی کی باقیات بھی مل چکی ہیں، اور ہاتھی انتہائی سرسبز علاقے میں رہتا ہے۔ اللہ اکبر! کون سوچ سکتا تھا کہ عرب سرزمین کے صحرا اور خشک پہاڑ، جنہیں اللہ تعالیٰ نے خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے بے آب و گیا وادی قرار دلوایا، اس سبزے سے لہلہا اٹھیں گے۔ چنانچہ پوری دنیا میں گلوبل وارمنگ اور موسمی تبدیلی کے باعث سعودی عرب اور عرب امارات میں بارشیں شروع ہو چکی ہیں، اور اتنی بارشیں ہوتی ہیں کہ کئی دفعہ سیلاب آ جاتا ہے، اور مکہ اور جدہ میں تو سیلاب آنے سے جانی نقصان بھی ہو چکا ہے۔ اس تبدیلی کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ عرب سرزمین جسے پہلے ہی جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سرسبز بنانے کی کوشش کی جاتی تھی، وہ قدرتی موسم کی وجہ سے بھی سرسبز بننے جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ گندم میں سعودی عرب خود کفیل ہو چکا ہے۔ اب وہاں پر بارشوں کی وجہ سے خشک پہاڑوں پر سبزہ اگنا شروع ہو گیا ہے، اور بارشوں کی وجہ سے آخرکار حکومت کو ڈیم بنانے پڑیں گے، نہریں نکالنا پڑیں گی، جس سے ہریالی آئے گی، سبزہ بڑھے گا، فصلیں لہلہائیں گی۔ اس طرح یہ پیشن گوئی بھی اپنے تکمیلی مراحل سے گزرنے جا رہی ہے، اور جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمایا، اس کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، حضرت امام احمد بن حنبل کے نام سے کون واقف نہیں ہے؟ وہ اپنی مسند میں حدیث لائے ہیں جسے محدث عصر جناب علامہ ناصر الدین البانی صاحب نے بھی سند کے اعتبار سے صحیح کہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کے خون بہنے کی جگہ شام ہے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ خون خرابے میں شام کا علاقہ عراق سے بھی آگے نکل چکا ہے۔ یہ خون ریزی اس لیے بڑھ گئی ہے کہ لیبیا کے اور عراق کے صدر تو فوراً زندگی سے فارغ کر دیے گئے، لیکن شام کا صدر تاحال باقی ہے۔ روس اور ایران اس کی پشت پناہی کر رہے ہیں، اور روس عملی طور پر فوجی طور پر شام میں موجود ہے، جبکہ امریکہ، برطانیہ وغیرہ شامی صدر کو فارغ کرنا چاہتے ہیں۔ اس طرح بشار الاسد کے برقرار رہنے کی وجہ سے شام کے مسلمان کا خون ارزاں ہو چکا ہے۔ مستقبل میں یہ جنگ اور فتنہ بڑھتا نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ داعش کی شکل میں جو خارجی فتنہ موجود ہے، اس نے بھی شام اور عراق میں خون ریزی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس کے علاوہ عراق فتنے کی جگہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فتنے یہاں پیدا ہوں گے، اور یہ ساری پیشن گوئیاں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، ان ساری پیشن گوئیوں کا ذکر کیا جائے اور موجودہ صورتحال کا ذکر کیا جائے تو ایسے ہی معلوم ہوتا ہے کہ قیامت تقریباً بالکل قریب آ چکی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری ہم سب کی مغفرت فرمائے اور ہمیں شروع سے ہی نیک کاموں میں لگا دے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے اور ہمیں صرف اور صرف اپنے در کا بھکاری رکھے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے اور اس ویڈیو نے آپ کی معلومات میں کچھ بھی اضافہ کیا ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ہمارے ساتھ ضرور کریں۔ اس کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کہ اگر ابھی تک انہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرتے ہوئے
ساتھ موجود بیل یعنی گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز باقاعدگی سے آپ کو ملتے رہیں۔ بہت سے دوست چینل کو سبسکرائب کر دیتے ہیں لیکن بیل نوٹیفیکیشن آن نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ہماری کوئی بھی نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ان کو نہیں پہنچتا۔ لہٰذا جب آپ چینل کو سبسکرائب کریں تو ساتھ موجود بیل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور آن کریں۔ اب اگلی ویڈیو آنے تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔